جماعت اہل سنت یتیم ہو گئی، یتیم ہو گئی، یتیم ہو گئی، پوری دنیا سنیت سوگوار ہو گئی، سوگوار ہو گئی، سوگوار ہو گئی۔ عالم اسلام کا ایک عظیم روحانی اور نورانی باب بند ہوا، چل دیے تم آنکھ میں اشکوں کا دریا چھوڑ کر، رنج فرقت کا ہر ایک سینے میں شولہ چھوڑ کر، سرکار حضور تاج الشریعہ مفتی محمد اختر رضا خان قادری ازہری بریلوی نور اللہ تعالی مرقدہ، اراکین انجمن ضیاء طیبہ اور طلبہ مدارس ضیاء طیبہ آپ کے وصال پرملال پر گہرے رنج و غم کا اظہار کرتے ہوئے آپ کی خدمات اور شخصیت کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، جو مغرب کی اذان کی ابتدا میں مؤذن نے کہا اللہ اکبر، وہیں اللہ اکبر کہتے کہتے ہوئے دنیا سے رخصت مفتی اختر۔ امام احمد رضا خان کے نبیرہ تھے وہ اہل سنن کے دینی رہبر، ہے پیارا سا لقب تاج الشریعہ یہ جشتا ہے انہی کی شخصیت پر، ضیاء طیبہ کرتی ہے دعا یہ رہیں اختر رضا جنت کے اندر، ندیم احمد محبت سے رہا ہے صدا تاج الشریعہ پر نشاور۔